السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، مدرسہ ڈاٹ پی کے ایک آن لائن دینی پلیٹ فارم ہے جس کا مقصد تمام مکاتب فکر کے نصاب میں شامل کتب کو ریکارڈ کر کے ویڈیوز کی شکل میں یوٹیوب، فیس بک اور ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنا، تاکہ مدارس کے لوگ اس سے استفادہ کر سکیں۔ تو اس سلسلے میں مدرسہ ڈاٹ پی کے نے اب تک صرف، نحو، فلکیات، جغرافیہ، اسلامی معیشت، میراث، قدوری، دروس البلاغہ، علم الصیغہ اور اسی کے ساتھ اصول الشاشی، تو یہ کچھ اسباق ابھی تک ریکارڈ ہو چکے ہیں اور یوٹیوب، ویب سائٹ اور فیس بک پر اپلوڈ ہو چکے ہیں۔ مزید ہدایہ، تبیان، خیر الاصول، شرح الوقایا، اس طرح کی دیگر کتب کے اوپر کام جاری ہے۔ یہ اسباق ہم یوٹیوب چینل کے اوپر کیسے دیکھیں، فیس بک پر ہم ترتیب وار پورا کورس کیسے دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں، تو آج کا یہ جو لیکچر ہے اس کا تعلق اسی کے ساتھ ہے۔ اور اس مختصر سی ویڈیو میں ہم کوشش کریں گے کہ یوٹیوب پر آپ کو طریقہ بتائیں کہ کس طریقے سے آپ ہمارے یوٹیوب تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں، یوٹیوب چینل تک، اور وہاں پہ جا کر آپ اس ان لیکچرز کو دیکھ سکتے ہیں اور سن سکتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں یہ آپ کے سامنے مدرسہ لیکچرز کے نام سے یہ ہمارا یوٹیوب چینل اوپن ہو گیا ہے۔ اس میں اگر آپ دیکھیں تو سب سے پہلے جو اپلوڈ کی گئی ویڈیوز ہیں وہ یہ سب سے اوپر آپ دیکھیں، علم الصیغہ کی یہ ویڈیوز آپ کے سامنے ہیں جو ابھی حال ہی کے اندر اپلوڈ کی گئی ہیں۔ تو یہاں سے تو آپ کو یہ وہ ویڈیو ملیں گی جو سب سے اوپر ہوں گی، تو اس سے آپ تو متعلقہ جو پورا کورس ہے ایک سے لے کر آخر تک جو ویڈیوز ہیں ان تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ اس کے لیے اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ اوپر دیکھیں یہ ویڈیوز کا آپشن ہے، تو اس میں جتنی بھی ویڈیوز اب تک اس چینل پر اپلوڈ ہو گئی ہیں یا کی جا چکی ہیں وہ آپ کو یہاں سے نظر آئیں گی، اور تو یہاں پہ آپ کو ترتیب وار جو کورس ہے وہ اس سے بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ دیکھیں جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ ہو چکی ہیں تو وہ یہاں اوپر اوپر کو دکھائی دیتی ہیں، ہر نئی ویڈیوز اپلوڈ کی گئی۔ اب سوال تو اپنی جگہ پر برقرار ہے کہ کس طریقے سے میں اپنے متعلقہ کورس کو ایک ہی جگہ تک میں دیکھوں۔ تو جس طرح کتاب کے شروع میں فہرست ہوتی ہے، اسی طریقے سے یہاں یوٹیوب چینل کے اوپر، فیس بک پیج پر بھی ایک فہرست ہوتی ہے جس کو پلے لسٹ کہتے ہیں۔ پلے لسٹ کا مطلب یہ ہوگا کہ جب آپ اس کو اوپن کریں گے تو اس پلے لسٹ میں تمام کتب اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ فہرستیں ان کی، اور تمام کتب الگ الگ ترتیب وار یہاں پہ آپ کو نظر آئیں گی۔ یہ علم الصیغہ ہے، یہ دروس البلاغہ ہے، یہ کچھ ٹیزرز ہیں ہمارے، یہ الموجز ہے اور یہ الحوارات ہیں۔ اسی طریقے سے اگر آپ نیچے جائیں تو یہ آپ کو دوسری کتب نظر آ رہی ہیں، مثال کے طور پر یہ شرح معتعمل ہے، یہ سلسلہ حوارات ہیں، قدوری ہے، اصول الشاشی، اسلام اور جدید معیشت، کتاب الجغرافیہ، علم الصرف، سراجی اور طریقہ عصریہ، تفہیم الفلکیات اور علم النحو۔ جتنا کام ہو چکا ہے اور یہاں اپلوڈ ہو چکا ہے وہ آپ یہاں پہ اس طریقے سے پلے لسٹ کے اندر دیکھیں گے۔ اب میں یہاں پہ مثال کے طور پر میں یہاں پہ کتاب الجغرافیہ کی فہرست کو اوپن کرتا ہوں، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے سامنے شروع سے لے کر آخر تک تمام اسباق یہاں اوپن ہو جائیں گے۔ تو یہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ اس طرف دیکھیں، سبق نمبر 1, 2, 3, 4, 5, 6 یہ سارے کے سارے اسباق یہاں پہ آپ کے سامنے اپلوڈ ہو چکے ہیں، اور ترتیب وار آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک لیکچر ختم ہوگا فوراً ہی خود بخود دوسرا لیکچر شروع ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ اب یہ آپ کے سامنے پہلا لیکچر ہے، جب یہ ختم ہو جائے گا اس کے فوراً بعد دوسرا۔ تو یہاں سائڈ پہ دیکھیں، یہ نیچے تک یہ سارے لیکچر آپ کو یہاں پہ مل سکتے ہیں، یہ اس لائن میں نیچے سارے لیکچر یہاں پہ پڑے ہوں گے۔ اگر آپ اس بار کے ذریعے ان لیکچرز کو دیکھیں
تو مکمل کورس یہاں پہ آپ کو نظر آئے گا. اسی طریقے سے آپ دوسری کتاب تیسری کتاب, تو یہ آپ کے لیے ایک بہت ہی آسان طریقہ ہو جائے گا یوٹیوب کو استعمال کرنے کا اور یوٹیوب پہ جا کر ہمارے جو لیکچرز ہیں ان کو دیکھنے کا. تو امید ہے کہ آپ کو یہ والا طریقہ پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ اگلی ویڈیوز کے اندر ہم فیس بک اور پھر اس کے ساتھ ایک اور مختصر ویڈیو میں ویب سائٹ کا تعارف کروائیں گے جس سے آپ ہمارے اسباق کو ان پلیٹ فارم پر بھی دیکھ سکیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.